झुर्रियां क्यों हैं मौला, इतना चेहरा ऐसे लग रहा है जैसे बीमार हो। इमाम ने फरमाया कि मेरे चाहने वालों के गुनाहों ने मुझे बीमार कर दिया है, मेरी कमर को तोड़ दिया है। अभी तक ये नफ्स हमारे हाथ में नहीं आया। इमाम फरमाते तुम इतनी मोहब्बत नहीं करते जितनी हम करते हैं। अफ्रीका का एक काफिला, पंजाब की फैमिली, जब ये सद्दाम मलऊन गया तो इमाम की ज़ियारत के लिए गए। फरमाते हैं चेकिंग पोस्ट्स बहुत ज़्यादा थी, काफिले को बार बार रोका जाता था, इनकी गाड़ी को चेकिंग होती थी। इस खातून का एक 7 साल का बेटा था। पुलिस वालों ने कहा आप चेकिंग करवाएं, आपका बेटा गाड़ी में सो रहा है, सोता रहे। बेटा सोता रहा। ये खातून चेकिंग करवा के वापस आई, बेटा सो रहा था। जाकर इनकी गाड़ी नजफ पहुंची। कहती जब बेटे को उठाना चाहा तो बेटा उठ नहीं रहा था। फौरी हॉस्पिटल ले गए, हार्ट बीट चेक की, ये बच्चा मर चुका। इसकी माँ बहुत रोई, एक ही बेटा। जनाजा हुआ, नमाज हुई, इसको जाकर वादी सलाम में दफन कर दिया। अब घर वालों ने इसकी माँ को कहा भाई चलो मौला अली की ज़ियारत को। कहा मैं नहीं जाऊंगी, मेरा बेटा छिन गया। होता है ना, कभी ज़ियारत पे जाएं, जिनके बच्चे सिख्त हो जाते हैं, मर जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, हेलो भाई से छिन लिया। जब छठे इमाम का बेटा जनाब इस्माइल बीमार था तो मौला का सहाबी कहता मैंने इमाम को बहुत परेशान देखा, घर से आ रहे हैं जा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद इमाम बाहर आए, चेहरे पे इत्मीनान, और एक ही जुमला था इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैंने कहा मौला जब जिंदा था परेशान, अब चला गया इतना इत्मीनान। इमाम ने कहा जब हमारे बच्चे बीमार होते हैं, जब जिंदा हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी सेहत और सलामती आ जाए, दवाई डॉक्टर, लेकिन जब खुदा ले लेता है, उसकी अमानत थी, जिस पे वो राजी उस पे हम राजी हो जाते हैं, फिर हम परेशानी ज़बज़बा उसका शिकार नहीं होते। ये खातून मौला अली की ज़ियारत पे नहीं गई, कहा मेरा बेटा इमाम ने छीन लिया, मैं नहीं जाऊंगी। काफिला चला करबला, सारा काफिला इमाम हुसैन की ज़ियारत को गया। इस खातून ने कहा मैं नहीं जाऊंगी, मेरा बेटा हुसैन ने छीन लिया, मैं क्यों जाऊं, एक ही तो बेटा था, मैं ज़ियारत करने के लिए आई थी, मौला ने कुछ दिया नहीं, ऊपर से मेरी औलाद मुझसे छीन ली, नहीं गई। फरमाया आखिरी 2 दिन बचे। लोगों ने कहा भाई अब्बास की कब्र पे चलो, जाकर दुआ मांगो, क्यों यहाँ पे रो रही हो? रो रो के कहती है नहीं, ये बाबुल हवाइज है, अगर मेरे आका है तो मेरा बेटा मुझे पलटा दे। एक ही बेटा था अब्बास ने, वो मेरा बेटा छिन गया, अगर है बाबुल हवाइज मुझे मेरा बेटा वापस कर। नहीं गई। का आखिरी दिन कुछ ही घंटे बचे। माँ ने कहा बेटी थोड़ी देर के लिए चलो, बेअदबी है, बेएहतरामी है, करबला आई हो ज़ियारत के लिए, एक बेटा छीना दूसरा दे देंगे, उन्हीं की अमानत थी, उन्होंने ले लिया वापस। बेटी को जबरदस्ती ले गए। ये कहती है जैसे मैं अब्बास की कब्र के किनारे पे गई, रो रही थी, मौला की कब्र को देख रही थी, और दिल ही दिल में या बाबुल हवाइज, या बाबुल हवाइज। कहती एक मरतबा मैंने देखा एक 7 साल का बच्चा अम्मा अम्मा करके दौड़ता हुआ आ रहा। कहती मैं परेशान हो गई, कहीं शिद्दत गम की वजह से कि ये कैफियत तो तारी नहीं हो कि अपने बेटे को देख रही हूं। कहा नहीं, आके मुझे लिपटा। फिर मेरे साथ जो खवातीन थी उन्होंने देखा, हाथों को चेक किया, बिल्कुल बेटा सालिम था, सब परेशान। बच्चा रो रहा था। बच्चे से पूछने का भाई कहाँ थे, कहाँ से आ रहे हो? कहा मैं गाड़ी में सो रहा था, जब आंख खुली तो मैंने खुद को लोगों की भीड़ में पाया। मैं रो रो के अम्मा अम्मा करके रो रहा था। छोटा सा बच्चा, 7 साल का मासूम बच्चा। कहते रोते रोते मैंने दूर से देखा एक घोड़े सवार है, उसके साथ एक जवान है, वो दोनों आ रहे हैं। मुझसे पूछा बेटे किसकी तलाश में हो? कहा मेरी अम्मा गुम हो गई। उस घोड़े सवार ने मुझे कहा कि बेटे तू घोड़े पे सवार हो जा। ये बच्चा कहता है कि मैंने अपने बचपने में कहा कि अंकल मुझे हाथ दें, मैं घोड़े पे बैठ जाऊं। का घोड़े सवार ने कहा मेरे हाथ नहीं हैं, मेरे हाथ कटे हुए हैं। उस जवान को कहा कि इसे घोड़े पे बैठा। कहते अम्मा मैं घोड़े पर बैठा,
اس گھوڑے سوار کے ساتھ آیا، یہاں تک کہ زری تک آئے۔ اس نے مجھے کہا بیٹے یہیں پہ کھڑے ہو جاؤ، تمہاری اماں تجھے مل جائے گی، جب اماں تمہاری تمہیں ملے تو میرا ایک پیغام دے دینا۔ کہ کون سا پیغام؟ کہ اپنی اماں کو کہنا کہ ہم سے ناراض مت ہوا کریں۔ ہم تھوڑی تھوڑی باتوں کے لیے دنیا کی وجہ سے جب اہل بیت کا دل دکھاتے ہیں۔ یہ معجزہ وادی السلام میں سب تھا۔ فرماتے پھر وادی السلام کے قبر کو کھودا، کفن تھا، سب کچھ تھا، لیکن لڑکا وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ وہ دینے پہ آئے، دیتے بھی ہیں، معجزے کرنے پہ آئے۔ کہ 7 سفر کو 7ویں ماہ کی ولادت تھی، لیکن ولادت ہے، سفر کے مہینے میں بھی ولادت ہے، واحد مہینہ محرم کا جہاں کوئی ولادت نہیں۔ کیوں؟ اللہ پیغام یہ دے رہا ہے، اے حسین جہاں آپ کی خوشی ہے وہاں کوئی غم نہیں، اور جہاں آپ کا غم ہے وہاں کوئی خوشی نہیں۔ تو عزیزان گرامی، شعبان کا مہینہ واحد مہینہ جہاں کوئی شہادت نہیں۔ اب کون ہے جناب سید الشہداء؟ شعبان کا مہینہ امام حسین کے خصوصی جو فضائل ہیں، اسے کہا جاتا ہے خصائص، اسپیشیلٹیز۔ فرینچ مجھے نہیں آتی ہے کہ میں الفاظ پیش کر سکوں آپ کے لیے، کہ مخصوص فضائل امام حسین کی اسپیشلٹی۔ جیسے کچھ چیزیں رسول خدا سے مخصوص ہیں، کسی اور میں نہیں ہیں، صرف رسول خدا خاتم النبیین۔ کچھ جناب امیر کے مخصوص فضائل ہیں، کچھ جناب سیدہ کے مخصوص فضائل ہیں، انہیں کہتے ہیں خصائص۔ کچھ چیزیں کامن ہیں، کچھ مشترک ہیں جو سب میں ہیں۔ جیسے 14 کے 14 معصوم ہیں، عصمت کبریٰ پہ فائز ہیں۔ 14 کے 14 ولایت رکھتے ہیں۔ جناب سیدہ امام نہیں ہیں لیکن ولایت رکھتی ہیں، گھبرا تو نہیں رہے نا؟ ولایت رکھتی ہیں، ولایت عظمیٰ کی مالک ہیں، ولایت کبریٰ کی مالک ہیں، ولایت مطلقہ کی مالک ہے۔ جس طرح سے رسول خدا اور امیر المؤمنین کے پاس ولایت ہے، ویسے ہی جناب فاطمہ الزہرا کے پاس ولایت ہے۔ تو 14 کے پاس ولایت ہے۔ علم لدنی 14 کے پاس ہے، 14 خاص علم رکھتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں مخصوص ہیں ہر ایک معصوم سے۔ جیسے جناب سیدہ ہی صرف سیدۃ النساء العالمین ہے، کریم اہل بیت امام حسن مجتبی۔ اس طرح سے ایک پورا باب ہے، بلکہ کتاب ہے، آیت اللہ شیخ جعفر شوشتری نے، نام سن رکھا ہوگا شاید آپ لوگوں نے، بہت بڑا نام گزرا ہے ہمارے حوزے کا، آیت اللہ شیخ جعفر شوشتری۔ عربی میں تستری کہتے ہیں اور فارسی میں شوشتری۔ ویسے شوشتر کے رہنے والے تھے، ایران میں خوزستان میں ایک شہر ہے چھوٹا سا جہاں حضرت دانیال کی قبر ہے، شوشتر، تو وہاں کے رہنے والے شوشتری، توستر عربی میں۔ انہوں نے پوری کتاب لکھی ہے خصائص الحسینیہ، خصائص زینبیہ بھی لکھی ہے لیکن خصائص الحسینیہ، وہ چیزیں جو جناب امام حسین علیہ السلام سے مخصوص ہیں۔ جتنی زیارات امام حسین علیہ السلام کے لیے آئی ہیں، کسی اور نبی اور امام کے لیے نہیں آئی اتنی زیارات جتنی امام حسین علیہ السلام۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اب آپ زیارت وارثہ میں پڑھیں گے کہ وطر الموتور، امام حسین وطر الموتور، وطر کہتے ہیں ایک کو، موتور جسے رکھا ہی ایسا گیا، ایک یعنی منفرد یعنی یونیک۔ فرینچ میں کیا کہتے ہیں آپ؟ شاید یونیک ہی کہتے ہیں۔ چلے اللہ کا شکر ہے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ بچوں تک اور نوجوانوں تک بھی بات پہنچے، بچے جو ہیں آئے ہیں وہ بھی کچھ سیکھیں۔ تو یونیک، امام حسین علیہ السلام یونیک ہیں، وطر یونیک، اور موتور یعنی اللہ نے چاہا ہی ایسا ہے کہ یہ یونیک رہے، اسے کہتے ہیں موتور۔ اب یہ کون کہہ رہے ہیں؟ کوئی عالم نہیں کہہ رہا کہ آپ شک کریں کہ پتہ نہیں بات سچ ہے یا نہیں ہے، امام معصوم فرما رہے ہیں، آپ شک نہیں کر سکتے۔ اب امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اور یہ زیارت لکھی ہے حضرت صفوان جمال نے، کہتے ہیں کہ جب امام صادق علیہ السلام آئے کربلا زیارت کے لیے، تو اس وقت جب زیارت پڑھتے تھے تو کہا مولا میں زیارت لکھ لوں؟ کہا ہاں لکھ لوں۔ زیارت عاشورہ، زیارت وارثہ، دعائے القمہ، یہ زیارات، مختلف زیارات، تو ایسا نہیں ہے، اس میں کوئی الفاظ میں شک نہیں ہے۔ انہوں نے لکھا، اور لکھنے کے بعد امام نے کہا مجھے سناؤ تم نے کیا لکھا۔ سننے کے بعد کہا اس میں یہ تصحیح کرو، یہ تم نے صحیح نہیں لکھا، ایسا جیسا میں نے بتایا وہ یہ ہے۔ تو یہ الفاظ، ان میں کوئی شک نہیں ہے، امام صادق علیہ السلام کے الفاظ۔ اس لیے علماء کہتے ہیں کہ یہ زیارات بہت اہم ہیں، انہیں یاد کریں، ان کو بچوں کو سکھائیں۔ تو اب یہاں پہ امام فرماتے ہیں وطر الموتور، امام حسین یونیک ہے۔ 14 معصومین میں 4 کا نام محمد ہے، 4 کا نام علی ہے، حسن بھی 2 ہیں، لیکن صرف ایک حسین۔
اللہ نے صرف ایک حسین رکھے، وطر الموتور،